एक तरफ जहां डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर खड़े होकर कहते हैं कि पाकिस्तान ने इंडिया के तैयारे मार गिराए, दूसरी तरफ यहां बरतानिया में रॉयल एयर शो होता है और उस रॉयल एयर शो में पाकिस्तान एयर फोर्स अपने झंडे गाड़ती है। तो इस सारी सूरत हाल में भारत आलमी सतह पर जलील हो रहा है। पाकिस्तान के साथ अल्लाह की जात है। पाकिस्तान के हवाले से आलमी सतह पर पॉजिटिव वाइब्स हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं अजहर जावेद आज के वीलॉग के साथ। और आज का जो हमारा मौजू है वो पाकिस्तान की आलमी सतह पर बढ़ती हुई पजीराई है। एक तरफ जहां डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर खड़े होकर कहते हैं कि पाकिस्तान ने इंडिया के तैयारे मार गिराए, और दूसरी तरफ यहां बरतानिया में रॉयल एयर शो होता है और उस रॉयल एयर शो में पाकिस्तान एयर फोर्स अपने झंडे गाड़ती है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि उन्होंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंग है उसे रुकवाया, सीज फायर करवाई, और पहली दफा ये हुआ है कि उनके मुंह से हमने ये सुना कि इस जंग में 5 तैयारे गिराए गए हैं। तो इस सारी सूरत हाल में भारत आलमी सतह पर जलील हो रहा है। जलील इसलिए हो रहा है कि जहां दुनिया का सबसे ताकतवर तरीन शख्स अमेरिका का सदर डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहा है, बार बार कह रहा है कि पाकिस्तान की जंग उसने रुकवाई है, और डील जो हुई वो ट्रेड पे हुई, और जो इंडिया है वो बार बार ये कह रहा है कि नहीं, ये अमेरिका के कहने पर जंग नहीं रोकी गई। इसका पस मंजर देखना होगा। पस मंजर ये है कि भारत का जो इंतहा पसंदाना चेहरा जो नरेंद्र मोदी की शक्ल में इस वक्त मुसल्लत है भारत पर, वो मुसलसल कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान के खिलाफ जो आलमी सतह पर लॉबिंग है वो की जाए। लेकिन पाकिस्तान के साथ अल्लाह की जात है, और खुदा ने एक ऐसा जरिया बना दिया पाकिस्तान की अजमत का, पाकिस्तान की बरतरी का, कि नरेंद्र मोदी से पाकिस्तान पर हमला करवाया गया। पाकिस्तान के हवाले से आलमी सतह पर पॉजिटिव वाइब्स हैं, और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ये हालिया बयान इस बात की अक्कासी करता है कि साउथ एशिया में पाकिस्तान एक मेजर प्लेयर के तौर पर जो रिकग्नाइज हो चुका है। आने वाले दिनों में भारत को मजीद शिकस्त का सामना करना पड़ेगा आलमी सतह पर, आलमी लेवल पर। उसे एक बार फिर जो उसके घिनौने इकदामात हैं जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हवाले से, आप बलूचिस्तान में देख लें, आप केपीके में देख लें, अब पाक अफगान सरहद पर जिस तरह वो दहशतगर्दों को सपोर्ट कर रहा है, वो एक खुली हकीकत है। उसके लिए अब आलमी सतह पर बचना छुपना नामुमकिन होता जा रहा है। अब कनाडा की बात लीजिए, कनाडा में भी इस वक्त भारत से जुड़े हुए जो ग्रुप हैं जो वहां पर दहशतगर्दी बदअमनी फैला रहे थे, उनके खिलाफ भी कार्रवाइयां तेज हो चुकी हैं। तो इस वक्त आलमी सतह पर उसकी बदनामी का सिलसिला बिल्कुल एक ऐसे लेवल पे चला गया है कि अब उनकी साख बहुत ज्यादा मजरू हो गई है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के हवाले से आलमी माहिरीन क्या कहते हैं, मैं गुज़िश्ता रोज रॉयल एयर शो जो है यहाँ पर, रॉयल इंटरनेशनल एयर टैटू शो, जो एक मोतबर शो है, जो एक बहुत बड़े लेवल पे होता है, यहाँ स्विंडन के पास बरतानिया का इलाका है, वहाँ एयरफील्ड में हुआ। वहां मुझे जाने का मौका मिला। वहां मैंने देखा, लोगों से बात की, जो मुख्तलिफ लोग वहां पे आए हुए थे। वहां पे पूरी दुनिया से एयरफोर्स के जो लड़ाका तैयारे हैं वो डिस्प्ले पे था। पूरी दुनिया के लोग वहां पर मौजूद थे। उनसे मेरी मुलाकात भी हुई। मैंने पाकिस्तान के जो 2 JF-17 थंडर तैयारे, उनकी भी फिल्मिंग भी की, रिपोर्टिंग भी की। वहां पे C-130 पाकिस्तान का, और जो वहां पे खड़ा था, जिसपे जबरदस्त किस्म का आर्ट किया गया था, अकाब बनाया गया था, वो सबसे ज्यादा तवज्जो का मरकज था। तो पाकिस्तान को मुबारक हो। पाकिस्तान को यहाँ पर 2 बड़े एजाजात मिले हैं। पाकिस्तान को सबसे लंबी फ्लाइट लेने का जो JF-17 थंडर जो पाकिस्तान से डायरेक्ट यहां पर आए, और उसकी सलाहियतों का एक मुंह बोलता सबूत है। 7,000 किलोमीटर का फासला डायरेक्टली तय किया,
اور یہاں پر دونوں پائلٹس بھی موجود تھے، ان کے جو ایئر کموڈور فرحان وہ بھی موجود تھے، اعتزاز تھے، سبطین تھے. تو پاکستان کے جو کرو تھا بڑا چارج تھا. پاکستان کے طیارے لوگوں کی توجہ کا مرکز تھے. لوگ آ رہے تھے، پوچھ رہے تھے، دیکھ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ یہی ہے وہ JF-17 تھنڈر جس نے بھارت کے خلاف مارکے میں ایک اہم کردار ادا کیا. لوگوں کے لیے بہت ہی زیادہ ایک فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس تھا اور خصوصی طور پر سب سے زیادہ جو رش تھا وہ پاکستان کے انکلوجر پر نظر آیا. وہاں پر میری مختلف ایئر فورس کے لوگوں سے بات ہوئی جو مختلف ممالک سے آتے ہیں، بلکہ ایک آئرلینڈ کا بڑا سینئر ایئر فورس کا آفیسر تھا، اس سے بھی میری ملاقات ہوئی. قطر کے لوگ آئے ہوئے تھے، ان سے ملاقات ہوئی. انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان ایئر فورس نے ریسنٹ ہسٹری میں ریکارڈ قائم کیا ہے. ریکارڈ اس لحاظ سے قائم کیا کہ پاکستان کے ایئر فورس نے سب سے بڑی جو جنگ تھی ایئر میں، جو ڈاگ فائٹ کہلاتی ہے، اس میں پاکستان نے بھارت کے طیارے مار گرائے، جو ایک انٹرنیشنل لیول پہ اب بہت بڑا سبق بن چکا ہے. اور میری جو ڈفرنٹ لوگوں سے بات ہوئی انہوں نے کہا کہ اس کو ہمارے اب نصاب میں شامل کیا جا رہا ہے. جو ایئر کالجز ہیں جو ایئر وارفیئر پڑھاتے ہیں، مختلف ایئر فورسز کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں پوری دنیا میں، وہاں پہ اب پاکستان ایئر فورس کے جو طیاروں کی جو فائٹ ہے ان کی صلاحیتوں کے حوالے سے اور پورا اس کو کس طرح لڑا پاکستان نے، اس کی ایک ان کی نصاب میں شامل کیا جا رہا ہے. تو یہ پاکستان ایئر فورس کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے کہ پاکستان ایئر فورس کی پوری جو ایک فائٹ تھی جو انہوں نے جیتی، وہ اب ایک مثال بن چکی ہے. قطر کے ایک سینئر آفیسر تھے، وہ آئے یہاں پر اور وہ بات چیت کر رہے تھے، میں ان کو سن رہا تھا. وہ بڑے سینئر آفیسر تھے، وردی میں تھے. تو انہوں نے سیلیوٹ کیا پاکستان کے جو وہاں پہ انچارج تھے کمانڈنگ ایئر کموڈور فرحان، اور انہوں نے کہا کہ پوری امت مسلمہ آپ کو سلوٹ کرتی ہے، آپ کی صلاحیتوں کو ہم بڑی قدر سے دیکھتے ہیں. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ امت مسلمہ میں ہمیں پہلی دفعہ یہ ایک اعزاز ملا ہے کہ ایک اسلامی ملک نے اس لیول پر جو فضائی برتری جو ہے وہ قائم کی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا پاکستان کے لیے اعزاز ہے. اس کے علاوہ مسلم ممالک کے بہت سارے لوگ وہاں پہ موجود تھے جو وہاں پہ آ رہے تھے، جو شو کا حصہ تھے. میں نے بہت ساری خواتین کو دیکھا، بچوں کو دیکھا، مسلم خواتین اور بچے، انہوں نے حجاب پہنے ہوئے تھے، وہ آ رہے تھے، اسپیشلی تصاویر بنوا رہے تھے پاکستان کے JF-17 تھنڈر کے ساتھ، پاکستان ایئر فورس کے آفیسرز کے ساتھ. تمام ینگ آفیسرز بڑے مبارکباد کے مستحق ہیں، بڑے دل جمی کے ساتھ وہ وہاں ڈیوٹی دیتے رہے، سارا دن وہاں کھڑے رہے. وہ آج بھی شو جاری ہے، 3 دن جو شو جاری رہے گا. تو بڑی ہی ایک پاکستان کے لیے پرائڈ کی بات ہے کہ وہ یہاں پر اس لیول پہ ان شوز میں اپنے کردار کو اجاگر کر رہے ہیں. ایئر کمانڈر وائس ایڈمرل فیصل عباسی ہیں جو پاکستان نیوی کے کراچی کے کمانڈر ہیں، ان سے وہ بھی آئے تھے. انہوں نے بھی ان سے ملاقات کی تمام آفیسرز سے، اور انہوں نے بھی سب کو سراہا. اور اس پہ انہوں نے جب بات بھی کی میں نے ان سے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کی انڈین ایئر چیف سے بھی ملاقات ہوئی ہے اور ان سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ کیا آپ نے پاکستان میں JF-17 تھنڈر دیکھے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہم نے دیکھے. تو یہ ایک بڑا ایک پازیٹیو سائن ہے کہ پاکستان کے جو آفیسرز ہیں اور پاکستان کے جو چاہے وہ ایئر فورس ہو، پاکستان نیوی ہو، پاکستان کی آرمی ہو، اس کو انٹرنیشنل ریکگنیشن مل رہی ہے. لوگوں نے اس بات کی بھی بہت تعریف کی وہاں پر کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے جو ایک جنگی پلان بنایا، اور اس کے جنگی پلان کی انہوں نے سربراہی کرتے ہوئے جس طرح بھارت کو شکست دی، وہ بھی پاکستان کی عالمی دنیا پر ایک داغ بٹھا گئی ہے. اور تمام مسلم ممالک کو سید عاصم منیر فیلڈ مارشل پر فخر ہے. تو یہ ایک ایسا دن تھا پاکستان کے لیے کہ پاکستان کے ایز اے پاکستانی ہمیں پراؤڈ ہوتا ہے کہ پوری دنیا میں اس وقت پاکستان کا نام روشن ہو رہا ہے، رائٹ ریزن کی وجہ سے ہو رہا ہے. اور جہاں ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان کے حق میں گواہی دے رہے ہیں، وہیں دوسری طرف جو ہے یہ عام آدمی یہاں پر جو وہ انٹرنیشنل ایئر شو میں ہے وہ پاکستان کی بہادری کے قصے سنا رہا ہے. بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ.